اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کل پاکستان میں نت نئے تہوار منانے کا رواج عام ہو رہا ہے۔ ان میں سے کچھ تہوار تو ایسے ہیں جو ہم نے دوسرے کلچر سے لیے ہیں۔ تعلیمی اداروں، پارٹیز اور بہت سے ایسے موقعوں پر گیٹ ٹوگیدر کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ گزشتہ کچھ سالوں میں جو تہوار زیادہ منایا جا رہا ہے وہ ہے بون فائر نائٹ۔ پاکستان میں نوجوان اس تہوار کو منا تو رہے ہیں مگر اس تہوار کی تاریخ سے مکمل طور پر ناواقف ہیں۔ ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتائیں گے کہ آخر بون فائر کیا چیز ہے اور اس کی تاریخ کیا ہے اور اسے کیوں منایا جاتا ہے۔ اس سے پہلے ہم اس ویڈیو کو آگے بڑھائیں، نئے سننے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے، اور کمنٹ سیشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ اب ہم بڑھتے ہیں اپنے ٹاپک کی جانب۔ اس تہوار کی تاریخ برطانیہ سے ملتی ہے۔ برطانیہ کی تاریخ میں اس واقعے کو گائے فاکس ڈے سے یاد کیا جاتا ہے، جس کا ذکر برطانیہ کی نظموں میں بھی موجود ہے۔ برطانیہ میں ہر سال 5 نومبر کی رات آتش بازی کا مظاہرہ کیا جاتا ہے، اور اس آتش بازی کے مظاہرے سے آسمان میں رنگ ہی رنگ بکھر جاتے ہیں، بلکہ 5 نومبر سے پہلے ہی آتش بازی دکھائی دینے لگتی ہے اور جگہ جگہ آگ بھی روشن کر دی جاتی ہے۔ برطانیہ کی تاریخ پڑھنے سے پتہ چلتا ہے کہ گائے فاکس برطانوی شاہی سلطنت کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دینا چاہتا تھا۔ وہ اس کام کے لیے بہت سی سازشیں کر رہا تھا۔ اسے ایک دن ہمیشہ کے لیے بے نقاب کر دیا گیا۔ اس سازش کے اہم کردار گائے فاکس کو ہاؤس آف پارلیمنٹ کے تہہ خانے سے پکڑ لیا گیا اور اسے بعد میں عبرتناک سزائے موت دی گئی۔ برطانوی عوام نے شاہی خاندان سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہوئے گائے فاکس کے پتلے بنائے اور انہیں نظر آتش کر دیا۔ اب سوال یہ ہے کہ گائے فاکس کون تھا اور گائے فاکس کیا چاہتا تھا؟ گائے فاکس کا شمار ملکہ الزبتھ کے دور حکومت کے سیاستدانوں میں ہوتا تھا۔ وہ ایک ماہر جنگجو بھی تھا۔ ملکہ کا زمانہ اگرچہ کیتھولک پیروکاروں کے لیے بہت سخت تصور کیا جاتا تھا، تاہم 1603 میں ملکہ الزبتھ کے انتقال کے بعد جیمز کے بادشاہ بننے سے انگلش کیتھولک کافی خوش ہوئے، کیونکہ اس کی ماں بھی اسی فرقے سے تعلق رکھتی تھی۔ تاہم بادشاہ جیمز نے ملکہ کے دور حکومت کے قوانین کو نہیں بدلا۔ اس دور میں رابرٹ کیسٹن نے کچھ لوگوں کے ساتھ مل کر ایک منصوبہ بنایا کہ انہیں اپنا حق طاقت کو استعمال کر کے ہی حاصل ہو سکتا ہے۔ منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے پارلیمنٹ بیسڈ منسٹر لندن کے قریب ایک گھر کرائے پر حاصل کیا گیا۔ پھر ایک سرنگ پارلیمنٹ تک کھودی گئی۔ اس کے ذریعے 36 بیرل گن پاؤڈر پارلیمنٹ تک پہنچایا گیا۔ 5 نومبر کا دن کارروائی کے لیے منتخب کیا گیا۔ اس روز بادشاہ جیمز پارلیمنٹ کا افتتاح کرنے جا رہے تھے۔ اس طرح پارلیمنٹ کے ارکان کے ساتھ بادشاہت کا بھی خاتمہ ہو جاتا، مگر اس منصوبے میں شامل کچھ لوگ اس حق میں نہ تھے، کیونکہ وہ یہ نہیں چاہتے تھے کہ بے گناہوں کی جان لی جائے۔ لہٰذا ایک خفیہ خط بادشاہ کو ملا جس میں 5 نومبر کو پارلیمنٹ میں آنے سے منع کیا گیا۔ اس خط کو اہم جانتے ہوئے چھان بین شروع کر دی گئی۔ پارلیمنٹ کے تہہ خانے سے 36 بیرل گن پاؤڈر برآمد کر لیا گیا اور ساتھ ہی ساتھ گائے فاکس کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ جو کہ اس وقت 36 بیرل گن پاؤڈر کی نگرانی کا کام سر انجام دے رہا تھا۔ اس طرح ایک مذموم سازش کو بے نقاب کر دیا گیا۔ گائے فاکس کو سخت سزا دینے کے بعد اس کے ساتھ موجود ساتھیوں کو بھی قتل کر دیا گیا۔ برطانیہ کو 5 نومبر کو اسی سازش کو بے نقاب کرنے کی خوشی میں لوگ بون فائر نائٹ مناتے ہیں۔ برطانیہ میں بچے آج بھی گائے فاکس کا ماسک چہرے پر پہنتے ہیں اور پیپر سے بنے ہوئے پتلے کو لے کر گلیوں میں نکلتے ہیں اور پیسے بھی اکٹھے کرتے ہیں اور ان پیسوں سے آتش بازی کا سامان بھی خریدتے ہیں۔ انتظامیہ بھی اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتی ہے۔ اسی طرح آج کل پاکستان میں بھی بون فائر بہت منائی جا رہی ہے، لیکن اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ ضرور بون فائر کی حقیقت سے واقف ہو گئے ہوں گے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے۔ ایسی اور معلوماتی ویڈیوز کے بارے میں جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔